अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम सुनने वाले सामीन से गुजारिश है कि मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब लाजमी करें, शुक्रिया। हमारे भाई जुनैद को जरी पसंद आ गई थी, जिसे उन्होंने एक बार किसी शादी में देखा था। वो अम्मी की दूर की एक कज़न की बेटी थी और इस शादी में ये लोग भी मदऊ थे। काफ़ी अरसे से अम्मी बेटे के पीछे पड़ी हुई थी कि तुम्हारी उम्र 35 साल हो गई है, शादी कर लो। क्या बूढ़े होकर करोगे? जब कोई लड़की पसंद आएगी तो कर लूँगा। इनका हमेशा यही जवाब होता था। वालदा जुनैद के लिए अरसा से लड़कियां देख रही थी, खानदान और खानदान से बाहर, लेकिन मेरे भाई को कोई लड़की पसंद ना आती थी। पसंद आई भी तो कौन? जरी, जिसके बारे में तमाम खानदान में मशहूर था, इतनी सुस्त और काहिल है कि पानी नहीं पीती, दिन भर सोई रहती है या फिर टीवी देखती रहती है। घर के काम को हाथ लगाना तो जानती ही नहीं। तिंक मजाक और बदजुबान है। भाईजान की शादी हो गई। पता चला कि इन हुसूसियात के अलावा और भी बहुत सी हुसूसियात हैं जो घर को वीरान और घर वालों की नींदें उजाड़ने के लिए काफ़ी हैं। मसलन दिन में भी उन्हें जिन भूत नजर आते थे। हर वक्त ये अंदेशा कि ये काम किया तो बीमार पड़ जाऊंगी और वो काम किया तो नजर लग जाए। सास पर शको शुबहात, जादू टोना ना करा दें। और पड़ोसियों से इस कदर अपनायत कि घर की वो बातें भी जो किसी को नहीं बताई जाती, पड़ोसनों से जाकर कहना लाजमी कि इनसे ना कहूँ तो किससे कहूँ। अम्मी सर पकड़कर बैठ गई। हाय, किसी का तो कहा सुन लिया होता। लोग सच कहते थे। अम्मी का भी क्या कसूर? भला हो इश्क का कि इश्क ना पूछे जात। किया धरा तो सब हमारे भाई साहब का ही था, जिन्हें एक नज़र में जरी से इश्क हो गया था। कहते हैं शरफ गलती करते नहीं, अगर करते हैं तो निभाते हैं। हमें भी निभा करना था। सो लिहाजा अम्मी ने घर संभाल रखा था और मैं इनका दस्ते बाजू थी। ख्याल था कि बहू आकर घर संभाल लेगी, मैं पढ़ाई पर ज़्यादा तवज्जो दे सकूंगी और माँ को आराम मिलेगा। आराम तो क्या मिलना था, दिन रात की बेसुकूनी हो गई। भाभी साहब दिन चढ़े सोती रहती और रात भर टीवी देखती थी। पका हुआ खाना हाथ में लेती और खाली बर्तन कमरे में जमा करती जाती। अगर हम ना उठाते तो 2-3 दिन तक जूठे बर्तन इनके कमरे में जमा रहते। भाईजान तवज्जो दिलाते तो रोने बैठ जाती। कहती, माँ बहन की बातों में ना आओ, खुदा के लिए मुझे सुकून से जीने दो। अम्मी कभी कह देती, बेटा दोपहर तक सोते रहना ठीक नहीं है, रिश्तेदार औरतें तुम्हें देखने और तुमसे मिलने आती हैं। कहती, दुल्हन से मिलने आए हैं, वो बगैर मिले चली जाती। भाभी रोने लगती, आप हर वक्त मुझे टेंशन देती हैं, क्यों मेरे पीछे पड़ी हैं? जब मेरा जी चाहेगा उठूंगी, जब तक दिल चाहेगा सोती रहूंगी। जिंदगी इसी का नाम है, अपनी मर्जी से सोना, अपनी मर्जी से जागना और जो जी चाहे करना। मैं इंसान हूँ, कोई रोबोट नहीं हूँ कि किसी के इशारों पर नाचूं। यूं पहले दिन से हमारे घर आकर वो तमाम घरेलू जिम्मेदारियों से बड़ी जिम्मा हो गई। अम्मी बेचारी तो यूं भी अल्लाह मियाँ की गाय थी। औरतें कहती, इस नेक बीबी के मुंह में जुबान नहीं है। साबर इतनी के बड़े से बड़ा सदमा सह कर भी उफ नहीं करती। वो झीलती रही, बहू ऐश करती रही, यहाँ तक कि अल्लाह ताला ने एक बेटी से नवाज दिया। मुद्दत बाद इस घर में नन्ही मुन्नी परी आई थी। हम सब खुशी से दीवाने हो रहे थे कि अल्लाह ने एक खूबसूरत तोहफा नायत किया था। भाभी की सारी कोताहियां और दस्त रवि भुलाकर हम इस गुड़िया की मोहब्बत में खो गए। वो दादी की जान तो फुप्पो की आंखों का तारा बन गई। देखते देखते पालने से पाँव पाँव चलती किसी नरमो नाजुक तितली की तरह सारे घर में दौड़ने लगी। वो घर भर की जान थी। भाई जुनैद तो इसे देख देख कर जीते थे और अम्मी प्यार से मेरी गुड़िया पुकारती थी और भाभी कहती, चांद है मेरी जिंदगी का। वक्त तेजी से गुजरने लगा, गुड़िया बड़ी होने लगी। वो ज्यादातर अम्मी के पास रहती या मेरे पास। बेशक भाभी का चांद थी, लेकिन जब इनके आराम में हलल पड़ता तो गुड़िया को लाकर हमारे सामने डाल देती, ये लो संभालो इसे। मुझे सुकून से सोने भी नहीं देती। भाभी नींद की शिदाई थी। भला एक नन्ही बच्ची ये बातें कैसे समझ सकती थी? इसे तो बस माँ दरकार थी, हर बच्चे की तरह। बेशक सारा ज़माना इसे चाहे, मगर बच्चा तो यही चाहता है कि इसे माँ चाहिए और माँ की बाहों में जाकर ही वो सुकून महसूस करता है। ये बात भाभी नहीं समझती थी। इनका जब सोने या आराम करने का मूड होता, वो गुड़िया को अपने कमरे से निकालकर हमारी तरफ डाल देती। मैं और अम्मी इसे अपनी बाहों में भर लिया करते थे। ये इन दिनों का जिक्र है जब गुड़िया 4 बरस की थी। हमारे पड़ोस में नए किराएदार आ गए थे। बराबर वाला मकान 2 साल से खाली पड़ा था। पड़ोस आबाद हो गया तो हमने सुख का सांस लिया कि वीरान घर भी खटकता था। मर्द का नाम सरवर, औरत ने अपना नाम जुबैदा बताया था। वो बे-औलाद औरत थी और इस वजह से भी अकेली रहती थी। वालदा से मिली तो इनको इस औरत की तन्हाई का एहसास हो गया। बोली, इसका कोई बच्चा नहीं है,
शोर सुबह का गया शाम ढले लौटता है। सारा दिन घर में अकेली होती है। महल्लेदार खवातीन से तज़किरा किया तो सब इसके पास जाने लगी। औलाद से महरूम समझकर हुस्न सलूक से मिलने लगी। ज़ुबैदा हाला जल्द हमसे घुल मिल गई। जो पकाती हमारे घर आकर दे जाती कि आप खाइए और बताइए कैसा पकाया है। मुझे तो हमेशा भरे घर में रहने की आदत थी, अब अकेलापन काटता है, क्या करूं? वालिदा जवाब देती, हमें अपने पास समझो, एक दीवार ही तो घर के दरमियान है, जब चाहो आ जाया करो। हाँ अप्पा जान, अगर आप लोगों का सर्द रवैया होता तो मेरी जान चली जाती। अल्लाह जाने वो ये क्यों कहती थी, हमने भी इस बात पर गौर ना किया। अलबत्ता एक बात पर ज़रूर चौंक जाते कि जब भी हमारी गुड़िया को देखती थी आंखों में नमी तैर जाती और वो हैरत की तस्वीर बन जाती। ये बात अम्मी जान और भाभी ने भी नोट की थी। एक रोज़ वो आई तो गुड़िया के लिए खूबसूरत सी गुड़िया और चॉकलेट लाई। बच्ची खुशी से खिल गई थी। भाभी ने कहा, वैदा हाला आपको हमारी बेटी अच्छी लगती है तो बेशक इसे अपने घर ले जाया करें। मैं समझ गई कि भाभी चाहती हैं कि गुड़िया कुछ देर पड़ोसन के पास रहे ताकि वो दिन में सो सके। मैंने एमए में दाखिला ले लिया था और अम्मी जान की तबीयत कुछ नासाज रहने लगी थी। वो किचन संभालती या बच्ची को देखती। उन्होंने भाभी से कह दिया कि बेटी तुम गुड़िया का ख्याल रखा करो, इसे वक्त पर खाना खिलाना, नहलाना धुलाना तुम्हारी जिम्मेदारी है। 5 बरस की होने को है, अभी तक स्कूल में दाखिल नहीं कराया, ये जिम्मेदारी भी तुम्हें पूरी करनी है। भाभी के कानों पर जूं ना रेंगी। चाहती थी कि बच्ची के सारे काम कोई और करे। इस मरहले पर हाला ज़ुबैदा काम आई। गुड़िया स्कूल में दाखिल हो गई। वो इसे स्कूल लेने जाती, कहती मेरा जी बहल जाता है, कहीं आती जाती नहीं, यूँ रोज़ वाक हो जाती है। गुड़िया को स्कूल पहुंचाना और लाना अच्छा लगता है। गुड़िया भी हाला से बहुत मोहब्बत करने लगी थी, उनके बगैर ना रहती थी। स्कूल से घर आकर बमुश्किल खाना खाती और यूनिफॉर्म तब्दील करके दौड़ती हुई बराबर के घर चली जाती। अम्मी गुड़िया को रोकती कि कुछ देर तो अपने घर में भी रहो, तभी भाभी उन्हें टोक देती, जाने दीजिए, हाला ज़ुबैदा बेचारी बे औलाद हैं, इनकी प्यासी ममता को हमारी गुड़िया से सुकून मिलता है, ये जाती है तो इनका जी बहल जाता है। वो परदेसी है, क्यों गुड़िया को रोकती हैं आप इनके घर जाने से? अम्मी को भी हाला ज़ुबैदा से हमदर्दी थी, लेकिन बच्ची का मामला था। वो कहती गुड़िया लड़की है, इसे घर से बाहर रहने की आदत पड़ जाएगी। दिन में एक बार 1 आध घंटे को हाला के घर जाया करे, लेकिन सुबह से शाम तक किसी के घर रहना अच्छी बात नहीं है। यह हमेशा से होता आया है कि बुजुर्गों की बातें छोटों को अच्छी नहीं लगती। वालदा के रोकने पर भाभी बहुत बुरा मनाती। वो पड़ोसन को बता देती ताकि इसका दिल भी सास से बुरा हो जाए। मुझे भाभी की ये आदत एक आंख नहीं भाती थी। अपनी तानाशानी की वजह से अपना बोझ दूसरों पर डालकर मज़े से आज़ाद हो जाती। टीवी देखती या सहेलियों के घर चली जाती या बेवक्त सो जाती। गोया बच्ची इन पर एक बोझ थी। वो रोज़े अव्वल से ही किसी किस्म की जिम्मेदारी कबूल करने पर तैयार नहीं थी। मैं करती रहती लेकिन चुप रहती, क्योंकि अपनी तालीम मुकम्मल करनी थी। गुड़िया की पूरी जिम्मेदारी नहीं संभाल सकती थी। भाईजान सुबह दफ्तर जाते शाम को आते थे। अम्मी चलने से माजूर थी, ले देकर हाला ज़ुबैदा रह जाती थी, जो हमारी खैर खबर लेने आती। वो अब हम में इस कदर घुल मिल गई थी कि घर का फ़र्द लगती थी। सुबह सवेरे गुड़िया को नाश्ता कराना, फिर तैयार करा के स्कूल ले जाना, स्कूल से वापस ले आना और अम्मी के लिए किचन में खाना बनाना। अम्मी सख्त बीमार पड़ गई। मेरे सालाना पेपर हो रहे थे, तभी हमारी बेहिस संग दिल भाभी टस से मस न हुई। गर्मियों की छुट्टियां आ गई। गुड़िया चाहती थी कि माँ तवज्जो दे, लेकिन भाभी उलझती, डांट देती। वो दौड़कर हाला ज़ुबैदा के घर चली जाती और सारा दिन इनके पास रहती। मैं शाम को बुलाने जाती, चलो घर, तो हाला के पीछे छुपती, जिद करती कि मुझे घर नहीं जाना, रात को यहीं रहना है हाला के पास। वो कहती, क्यों इसे रुलाती हो, फिक्र मत करो, मैं खाना खिला दूंगी, थोड़ी देर बाद ले आऊंगी। ऐसा रोज़ होने लगा और हमने जहनी तौर पर कबूल कर लिया कि हमारी बच्ची हाला जी के पास ज़्यादा खुश रहती है और इनका दिल भी गुड़िया से भरा रहता है। फिर क्यों ज़बरदस्ती गुड़िया को खींच लाएं। रात को इनका शोहर घर आता तो वो बच्ची को खुद छोड़ जाते। हाला जिस कदर मिलनसार थी, इनका शोहर इस कदर खामोश तबा और संजीदा शख्स था। वो कारोबारी आदमी था, अपने काम से काम रखता था। इन लोगों को आए 2 बरस होने वाले थे, मगर इस शख्स ने अभी तक मोहल्ले के लोगों से राह और रस्म न बढ़ाई थी। दूर से सलाम करता और कलाम करने की जहमत गवारा न करता। सब इसे बदमिजाज और आदम बेजार समझते, जबकि ज़ुबैदा की खुश हलाकी के चर्चे थे। एक दिन उन्होंने अम्मी को बताया कि आज मेरे शोहर दूसरे शहर जा रहे हैं, किसी ज़रूरी काम के सिलसिले में। रात को मुझे डर लगेगा, अकेली कैसे रह पाऊंगी। अम्मी ने कहा, तुम हमारे घर आकर सो जाना। बोली, मुझे आपके घर नींद नहीं आएगी, चाहती हूँ गुड़िया को अपने पास सुला लूँ।
تم کہتی ہو تو میں تمہارے گھر آ کر سو جاتی ہوں۔ والدہ نے دوسری آفر دی، آپ کو تکلیف ہوگی، رات بھر آپ کی کھانسی کی آواز سنائی دیتی ہے۔ وہ تو ہے، کھانسی رات بھر مجھے خود کو سونے نہیں دیتی، آپ کیوں کر سو سکیں گی؟ ٹھیک ہے، کل اس کے اسکول کی چھٹی ہے، آپ گڑیا کو لے جانا۔ یوں بھی اس کی فرمائش ہوتی ہے کہ خالہ کے گھر میں رہنا ہے۔ خالہ خوش ہو گئی اور گڑیا کو لے کر اپنے گھر چلی گئی۔ میں نے نوٹ کیا کہ خالہ زبیدہ سے زیادہ ہماری بچی ان کے ساتھ جانے پر خوش تھی۔ انہوں نے گڑیا سے اس قدر پیار بڑھا لیا تھا کہ وہ یہی چاہتی تھی کہ ان کے پاس رہے، ہر وقت انہی کے گھر رہتی تھی۔ وہ اسے کھلاتی پلاتی اور ساتھ کھیلتی تھی، اس پر جان چھڑکتی تھی۔ صبح سویرے خالہ زبیدہ گڑیا کو لے کر ہمارے گھر آئی، بولی کہ میں ناشتے کا سامان لینے جا رہی ہوں۔ وہ ابھی سو رہی تھی۔ میں نے گڑیا کو اپنے پاس بٹھایا، پیار کیا، سمجھایا کہ خالہ جی کو جانے دو، وہ ان کے ساتھ دکان پر جانے کی ضد کر رہی تھی۔ بڑی مشکل سے جانے دیا۔ دن میں بھائی اور بھابھی زری میکے گئے، گڑیا جانے پر راضی نہ تھی۔ زبردستی بھابھی نے گاڑی میں ڈالا کہ تمہاری نانی اماں یاد کرتی ہیں، کیا ان سے نہ ملو گی؟ شام کو جب یہ لوگ واپس آئے، گڑیا دوڑ کر خالہ کے گھر پہنچ گئی، جیسے اس پر انہوں نے جادو کر دیا ہو۔ سچ ہے، پیار بچوں کے لیے جادو کا اثر رکھتا ہے، جو زیادہ پیار دے بچے اسی کے ہو رہتے ہیں۔ سبھی سمجھ رہے تھے کہ بے اولاد ہونے کی وجہ سے سرور کی بیوی گڑیا پر جان چھڑکتی ہے، پیاسی ممتا کی تسکین کو واری صدقے ہوتی ہے۔ کیا خبر تھی کہ آنے والا وقت ہمیں کیا دکھلانے والا ہے۔ دوسرے روز بھی تمام دن گڑیا نی کے گھر رہی۔ امی نے کئی بار کہا، زری بیٹا جا کر بچی کو دیکھو، اسے گھر لے آؤ، میرا جی گھبرا جاتا ہے اسے نہ دیکھوں تو۔ آپ کسی کو خوش دیکھ سکتی ہیں بھلا؟ آپ کا تو مزاج ہی ایسا ہے، گڑیا خالہ کے پاس خوش رہتی ہے اور آپ کو پریشانی ہو جاتی ہے۔ کیا وہمی طبیعت پائی ہے آپ نے، اپنا اور دوسروں کا سکون برباد کر ڈالتی ہیں۔ بھابھی جب بھی امی سے مخاطب ہوتی ایسا ہی کڑوا کریلا جواب دیتی۔ میری بیچاری ماں چپ ہو جاتی۔ اس روز بھی وہ صبر کا گھونٹ بھر کر رہ گئی۔ خود اٹھ نہ سکتی تھی کہ جا کر بچی کو گھر لے آتی۔ گزشتہ صبح سے رات بھر وہ خالہ کے گھر رہی تھی اور اب دن کے 10 بجے تھے، اسے آ جانا چاہیے تھا۔ میں یونیورسٹی گئی ہوئی تھی اور بھائی جان دفتر۔ زری نے بے دلی سے میری ماں کو چائے اور ٹوسٹ لا کر دیے، خود جانے کیا ناشتہ کیا اور جا کر اپنے کمرے میں لیٹ گئی۔ 10 سے 11 اور پھر دوپہر بھی ڈھل گئی۔ گڑیا کو خالہ زبیدہ ہمارے گھر نہ لائی۔ امی جان کو فکر ہو گئی، انہوں نے مجھے فون کیا کہ کب تک آؤ گی، میرا جی گھبرا رہا ہے۔ بھابھی کہاں ہے؟ وہ صبح سے اپنے کمرے میں ہے، شکل نہیں دکھا رہی ابھی تک۔ ہاں، سو رہی ہے یا جاگ رہی ہے خدا معلوم۔ کمرے سے باہر آئی تو کہو کہ زبیدہ کے گھر جا کر بچی کو لے آؤ۔ میں سمجھ گئی کہ امی گڑیا کی وجہ سے پریشان ہیں۔ میں نے بتایا، راستے میں ہوں امی، بس پہنچنے والی ہوں۔ گڑیا کی آپ فکر نہ کریں، وہ خود نہیں آئی ہوگی، میں آتے ہی گھر لے آؤں گی۔ میں جب گلی میں پہنچی تو اپنے گھر جانے کی بجائے خالہ کی طرف چلی گئی کہ گڑیا کو لیتی جاؤں۔ ان کے گھر کا دروازہ کھلا تھا مگر گھر میں کوئی نہ تھا، گڑیا تھی اور نہ خالہ۔ میں سمجھی کہ ہمارے گھر بچی کو چھوڑنے گئی ہیں، لیکن ایسا نہ تھا، خالہ آئی تھی نہ گڑیا۔ امی مجھے دیکھ کر بے قراری سے اٹھ بیٹھی۔ زبیدہ کی طرف جاؤ اور میری پری کو لے آؤ۔ کیا وہ آئی نہیں؟ نہیں، تبھی تو بے چینی محسوس ہو رہی ہے۔ اچھا، حوصلہ رکھیے، آتی ہوگی، شاید دکان تک گئی ہوگی۔ دکان تک گئی ہوگی کیا مطلب؟ میں خالہ کے گھر سے ہوتی ہوئی آئی ہوں، وہاں کوئی نہیں ہے۔ یا خدا، امی نے سر پکڑ لیا، تبھی تو میرا جی گھبرا رہا تھا۔ تم سب کتنے غافل اور لاپرواہ ہو، اپنی بھابھی کو جگاؤ، اسے بتاؤ کہ گڑیا نہیں ہے۔ امی، کیا ہو گیا ہے آپ کو؟ زبیدہ خالہ قریبی اسٹور ضرورت کی اشیاء لینے جاتی ہیں، ضد کر کے گڑیا بھی ان کے ساتھ چلی گئی ہوگی۔ آ جائے گی، مجھے سانس تو لینے دے، اتنی دور سے آ رہی ہوں، کپڑے بدل لوں پھر جاتی ہوں ان کے گھر۔ میں نے منہ ہاتھ دھویا، کپڑے بدلے، لیکن کھانا نہیں کھایا، حالانکہ سخت بھوک لگی تھی۔ والدہ کی بے چین طبیعت کو جانتی تھی، وہ پوتی کے معاملے میں بے صبر ہو جاتی تھی۔ بارہ ان کے گھر گئی مگر گھر اس طرح بھائی بھائی کر رہا تھا، غور کیا تو لگا کہ گھر خالی ہے اور بیشتر ضرورت کا سامان موجود نہیں ہے، بس کچھ فرنیچر اور چارپائیاں پڑی تھی، اور یہ فرنیچر مالک مکان کا تھا۔ اب میرا دل بھی دھک سے رہ گیا، اگر وہ مومنہ کو کہیں ساتھ لے گئی تھی تو ہمارے گھر اطلاع ضرور کر کے جاتی۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ اس سے آگے میرے ذہن نے کچھ سوچنے سے انکار کر دیا۔ کبھی انہوں نے ایسا نہ کیا تھا، اور وہ بچی کو لے کر کہاں چلی گئی تھی اور ان کا سامان؟ میرا دماغ سن ہونے لگا، کان شائیں شائیں کر رہے تھے، بھائی جان کے الفاظ کانوں میں سیٹیاں بجانے لگے۔ بے اولاد ہے بیچاری، ہماری بچی سے اسے اپنے گھر میں رونق محسوس ہوتی ہے، جی بہل جاتا ہے اس کا، بہت پیار کرتی ہے مومنہ کو۔ تم بار بار گڑیا کو آواز دے کر مت بلایا کرو، خالہ زبیدہ کا دل برا ہو جائے گا،
بھائی کو گئے ہفتہ ہونے لگا تھا، وہ بیوی کو 3 روز بعد آنے کا کہہ کر گیا تھا۔ میں نے انجانے حادثے کو محسوس کر لیا اور بھائی جان کو دفتر فون کیا، بھائی آپ کب تک گھر آئیں گے؟ پلیز ذرا جلد آنے کی کوشش کرنا، امی کی طبیعت کوئی ٹھیک نہیں ہے۔ میرے لہجے کی گمبھیرتا کو انہوں نے محسوس کر لیا۔ بولے ابھی نکل رہا ہوں، گھنٹہ ڈیڑھ تک پہنچ رہا ہوں، تب تک تم سنبھالو۔ امی جان کی طبیعت زیادہ خراب ہو تو اسلم بھائی کو فون کر لینا، وہ آ جائے گا۔ بھائی کو آنے میں تھوڑا وقت تو لگنا تھا، لیکن اب میرے دل کو قرار نہ تھا۔ سامنے سڑک پار کر کے دکاندار کے پاس گئی، حالانکہ اس سے اکثر سودا سلف لیا کرتی تھی۔ جی نہیں، میں نے ان کے ساتھ کسی بچی کو یہاں سے گزرتے نہیں دیکھا۔ وہ صبح سے میری دکان پر بھی نہیں آئی ہیں۔ کچھ آگے جنرل سٹور تھا، میں وہاں بھی گئی۔ سٹور کے مالک اور ملازمین نے لا علمی کا اظہار کیا۔ گلی میں کھیلتے بچوں سے دریافت کیا، مگر کسی نے بھی یہ نہیں کہا کہ انہوں نے حالہ یا گڑیا کو دیکھا ہے۔ اتنے میں بھائی جان آ پہنچے۔ انہوں نے حالہ کے گھر جا کر دیکھا، ان کا رنگ فاق ہو گیا کیونکہ حالہ کا ذاتی سامان موجود نہیں تھا، صرف وہ فرنیچر پڑا تھا جو مالک مکان کا تھا۔ اس کا مطلب تھا کہ یہ لوگ صبح سویرے ہی کوچ کر گئے تھے۔ اب کیا کریں، ان کا کوئی اتا پتہ معلوم نہ تھا۔ سرور نے بھائی جان سے بھی دور ہی سے سلام دعا کی تھی۔ حالہ سے ہم نے کبھی نہیں پوچھا کہ تمہارا مستقل ٹھکانہ کہاں ہے۔ یہ بات کبھی ہمارے ذہن میں نہ آئی تھی کہ وہ ہماری گڑیا کو لے کر غائب ہو سکتی ہیں۔ اب تو بابی جان بھی جلے پاؤں کی بلی کی طرح صحن میں ادھر سے ادھر چکر کاٹ رہی تھی، کبھی ہاتھ ملتی اور کبھی سر تھام کر دیوار سے ٹیک لگا لیتی۔ بھائی باہر چلے گئے اور میں امی کو سنبھال رہی تھی کہ ان کی حالت غیر ہو رہی تھی۔ بھابی نے وضو کیا، جائے نماز بچھائی اور وہ دعائیں پڑھنے لگی۔ آنکھوں سے آنسو روا تھے، سر سجدے میں تھا اور ہچکیاں سارے بدن کو ہلا رہی تھی۔ اب تو انہیں اپنی آرام طلبی بھولی ہوئی تھی۔ رات کے 11 بجے جب بھائی جان سستانے بیٹھے تھے، انہیں سرور نے فون کیا، بھائی جنید پریشان مت ہونا، گڑیا ہمارے پاس ہے اور ہم کسی مشکل میں پھنسے ہوئے ہیں، ابھی نہیں آ سکتے، کل صبح انشاءاللہ میں آپ کی بچی کو آپ کے پاس پہنچا دوں گا۔ فون سن کر بھائی جان کی جان میں جان آئی۔ انہوں نے پولیس والوں کو کہا کہ وہ کل صبح آئیں گے، آج کی رات انتظار کرنا ہوگا۔ سرور نے خدا جانے بھائی کا نمبر کہاں اور کس سے لیا تھا، رات بار ہم میں سے کوئی نہیں سو سکا تھا، ساری رات دعا کرتے گزری۔ امی کو تو بھائی نے نیند کی گولی کھلا کر سلا دیا تھا، ذری بھابی رات بھر دعائیں کرتی رہی۔ خدا خدا کر کے صبح طلوع ہوئی، سرور کا فون آ گیا، جنید بھائی میں راستے میں ہوں، بس 4-6 گھنٹوں بعد ہم پہنچ جائیں گے، فکر نہ کریں، گڑیا خیریت سے ہے۔ دوپہر 12 بجے دروازے پر دستک ہوئی، دل دھک دھک کرنے لگا۔ دوڑ کر جنید بھائی نے دروازہ کھولا، سرور کے ساتھ گڑیا آئی تھی، لیکن حالہ زبیدہ موجود نہ تھی۔ اللہ کا شکر ادا کیا، سرور کو گھر کے اندر بٹھایا، گڑیا کو لپک کر بھائی جان نے باہوں میں اٹھا لیا اور گلے سے لگا لیا۔ بھائی کو سرور نے بتایا کہ میری بیوی عجیب احمق عورت ہے، میرا تبادلہ ہو گیا تو میں نے اسے بتا دیا کہ اب ہم نے واپس جانا ہے۔ وہ کہتی تھی کہ مجھے نہیں جانا کیونکہ اسے گڑیا سے پیار ہو گیا تھا۔ آپ کی بچی بھی اس قدر میری بیوی سے پیار کرنے لگی تھی۔ اس زبیدہ سوچتی تھی کیسے اسے چھوڑ کر جاؤں، اسے صدمہ ہوگا، بیمار پڑ جائے گی۔ پھر اس نے عجب بات سوچ لی کہ گڑیا کو ساتھ لے کر نکل جاؤں۔ اس روز صبح 6 بجے گھر سے نکل کر لاری اڈے آ گئی، میرے پاس پہنچی۔ میں اس کے ساتھ آپ کی بچی کو دیکھ کر حیران ہو گیا۔ پوچھا کیوں لائی ہو، کیا اس کے والدین کو بتا کر آئی ہو؟ بولی نہیں، کیونکہ میں اس کی محبت میں گرفتار ہوں اور یہ بھی میرے ساتھ ہل گئی ہے۔ اگر بتاتی تو کیا اس کے والدین آنے دیتے؟ اب میں اسے نہیں دوں گی، ہمیشہ اپنے پاس رکھوں گی۔ تم بھی کسی کو مت بتانا، تم پاگل ہو گئی ہو، جانتی ہو کیا کہہ رہی ہو؟ اور ان لوگوں کے بارے میں سوچا ہے جن کی یہ بچی ہے، ان پر کیا قیامت گزر رہی ہوگی؟ تم نے محبت میں اندھی ہو کر اسے ساتھ لے لیا، مگر معلوم نہیں کہ کسی کا بچہ بغیر اطلاع کے لے جانا کتنا بڑا جرم ہے۔ ابھی اور اسی وقت اسے واپس کرنا ہوگا، ورنہ پولیس تک بات پہنچی تو انجام اچھا نہ ہوگا۔ بس صاحب، وہ روتی پیٹتی رہ گئی اور میں اس بچی کو اس سے چھین کر لے آیا۔ آپ میری بیوی کو خدا کے لیے معاف کر دیں۔ سرور نے ہاتھ جوڑ کر کہا، وہ نادان ہے، بے وقوف ہے، محبت میں اندھی ہو گئی ہے، کچھ بھی نہیں سمجھتی، بس بچی کی محبت میں اندھی ہو گئی۔ جنید بھائی نے کہا، ٹھیک ہے بھائی، تم نے بچی صحیح سلامت پہنچا دی ہے، یہی بہت ہے، ورنہ ہم مر جاتے، یہ صدمہ کیسے سہ پاتے۔ آپ کی بڑی مہربانی ہے۔ میں پولیس میں رپورٹ لکھوانے گیا تھا، مگر آپ کا فون آ گیا، میں نے معاف کیا، ہماری بچی مل گئی تو ہماری زندگی واپس آ گئی۔ سرور جسے ہم بد اخلاق انسان سمجھتے تھے، وہ ہمارے لیے فرشتہ ثابت ہوا، اور زبیدہ جسے ہم اپنا سمجھتے تھے، اس نے دھوکہ دیا۔ انسان کی پہچان بہت مشکل ہے، اب وہ بدل جائے کوئی نہیں کہہ سکتا۔ آج بھی بابی کی یہ بات یاد آتی ہے، اب کبھی غفلت سے کام نہیں لوں گی۔
میرا سارا آرام اور نیندیں گڑیا پر قربان ہیں۔